बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चलें अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। पिछली वीडियो के अंदर मैंने कहा कि मैं F-16 और Su-27 फैमिली का एक कंपैरिजन दूंगा। कंपैरिजन बेसिकली इन दोनों का कुछ इस तरह से बनता है कि जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान एयरफोर्स के लिए बहुत देर तक ये F-16 जहाज़ स्पीयर हेड के तौर पर इस्तेमाल होता रहा। इंडियन एयरफोर्स के पास ऑल्दो मिराज 2000 जहाज़ मौजूद था, लेकिन इंडियन एयरफोर्स का जो स्पीयर हेड माना जाता था वो ये Su-30 जहाज़ था। और Su-30 जहाज़ के बारे में आप जानते हैं कि वो Su-27 फैमिली का एक जहाज़ है। अब इस Su-27 फैमिली का जो बेस्ट जहाज़ इस वक्त दुनिया में एग्जिस्ट कर रहा है, मैं सिर्फ रशियन फ्लैंकर्स की बात करूंगा, इसमें मैं चाइनीज़ फ्लैंकर्स को नहीं लेके आऊँगा, क्योंकि चाइना जो है वो लाइसेंस के तहत इन जहाज़ों को अपने मुल्क में तैयार कर रहा है। बेसिकली ये जहाज़ रशियन है, चाइनीज़ इनको अंडर लाइसेंस अपने मुल्क में तैयार करते हैं। तो उस हवाले से चाइनीज़ फ्लैंकर्स को मैं इस वीडियो में डिस्कस नहीं करूंगा। तो पाकिस्तान जो कि F-16 जहाज़ इस्तेमाल करता है और इंडियंस जो कि Su-30 जहाज़ इस्तेमाल करते हैं, ऐसा ही देखा जाए तो दोनों जहाज़ों की क्लास में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। Su-30 एक हैवी वेट कैटेगरी का जहाज़ है, जबकि F-16 जो है उसको आप लाइट टू मीडियम वेट कैटेगरी का जहाज़ कह सकते हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपनी ज़रूरियात और अपने बजट के मुताबिक F-16 जहाज़ को चूज़ किया, और वैसे भी उस वक्त जो पाकिस्तान एयरफोर्स को बेस्ट चीज़ अवेलेबल थी, मेरा ख्याल है कि वो F-16 ही बनता था। जबकि अगर इंडियन एयरफोर्स को देखा जाए तो इंडियन एयरफोर्स के लिए जो बेस्ट अवेलेबल जहाज़ था वो ये Su-30 था। जैसा कि मैंने कहा कि इंडियन एयरफोर्स फ्रांस के मिराज 2000 तैयारे भी इस्तेमाल करती थी, उसके अलावा इंडियन एयरफोर्स सैपिकैट जैगुआर भी इस्तेमाल करती थी, लेकिन इंडियन एयरफोर्स का जो स्पीयर हेड माना जाता था वो ये Su-30 जहाज़ था। अब जैसा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो के अंदर बताया कि F-16 जहाज़ की डिमांड आज भी मौजूद है, लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें तो आपको Su-27 जहाज़ का जो इस वक्त लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट वेरिएंट नज़र आता है वो है Su-35। Su-35 जहाज़ इस वक्त सिर्फ और सिर्फ रशियंस इस्तेमाल कर रहे हैं। रशिया ने बहुत कोशिश की कि इस Su-35 जहाज़ को दुनिया की और कंट्रीज़ भी इस्तेमाल करें, परचेज़ करें, लेकिन Su-35 जहाज़ उस तरह से जो है वो टेक ऑफ नहीं कर सका जिस तरह से अमेरिका का ये F-16 प्रोजेक्ट टेक ऑफ किया। बहुत से दोस्तों का कहना यह है कि Su-27 जहाज़ तो अमेरिकन F-15 के बराबर का जहाज़ है और उसकी वेट कैटेगरी में आता है, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन इवन देन अगर आप Su-27 जहाज़ को F-15 के साथ कंपेयर करेंगे तब भी आपको इन दोनों के अंदर एक बहुत बड़ा डिफरेंस नज़र आएगा। देखिए, जो दोस्त मेरे चैनल को देर से फॉलो कर रहे हैं उनको पता है कि मैं कभी भी दो जहाज़ों का ऐसा जो है वो कंपैरिजन नहीं करता। हमेशा जब भी कंपैरिजन किया तो दो जहाज़ों के ओवरऑल प्रोग्राम के ऊपर बात करता हूं। तो आज भी मैं इस Su-35 के प्रोग्राम के ऊपर बात करूंगा कि Su-35 जहाज़ का जो प्रोग्राम है वो आज ऑलमोस्ट जो है वो फेल हो चुका हुआ है। Su-27 फैमिली का जो इस वक्त लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट जहाज़ Su-35 है वो सिर्फ दुनिया की दो कंट्रीज इस्तेमाल करती हैं। एक रशिया खुद यूज़ करता है और दूसरा इस जहाज़ को सिर्फ चाइना ने बहुत थोड़े नंबर्स के अंदर परचेज़ किया। और एनालिस्ट का मानना यह है कि चाइना ने इस जहाज़ को सिर्फ इस वजह से परचेज़ किया कि चाइना की जो अपनी एविएशन इंडस्ट्री थी वो टेक ऑफ की पोजीशन में थी, और चाइना बेसिकली ये देखना चाहता था कि रशियंस का जो इस वक्त सबसे बेस्ट फ्लैंकर जहाज़ है वो कितने पानी में है। प्लस चाइना को इस जहाज़ के साथ मिलने वाले इंजन्स में भी इंटरेस्ट था, और चाइना ने इस Su-35 जहाज़ को 24 के नंबर में परचेज करके इस जहाज़ की बेसिकली टेक्नोलॉजी में से अच्छी चीज़ें जो है वो एक्सट्रैक्ट कर ली हैं, जिसमें से ज़्यादातर इंफॉर्मेशन जो है वो बताया जाता है कि इंजन से रिलेटेड थी। देखिए, जब ये Su-27 जहाज़ 80s के अंदर दुनिया के सामने आया तो उस वक्त इस जहाज़ की परफॉर्मेंस के नज़दीक कोई और जहाज़ नहीं लगता था। खास तौर पे मैनूवरेबिलिटी के अंदर इवन अमेरिकन F-15 भी इसके बराबर का जहाज़ नहीं था। रशिया ने इस Su-27 जहाज़ के ज़रिए बहुत देर तक एयर सुपीरियॉरिटी कमांड की और वेस्टर्न कंट्रीज़ के ऊपर अपनी धाक बिठाए रखी, लेकिन फिर कुछ ऐसी चीज़ें बीच में हो गई, जैसा कि सोवियत यूनियन जो है वो टूट गया 90s के अंदर, अर्ली 90s के अंदर सोवियत यूनियन टूट गया। उस वक्त रशिया को पैसे का इतना ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ा हो गया कि रशिया इस जहाज़ को सिर्फ दूसरों के लिए डेवलप करना शुरू हो गया। मसलन रशिया ने इस जहाज़ को सबसे पहले तो इंडिया को पिच किया। आई बिलीव 2000 के स्टार्ट में ही इंडिया और रशिया का इन Su-30 जहाज़ों के हवाले से एक एग्रीमेंट साइन हो गया, और इंडिया ने इस Su-30 जहाज़ को एक बड़े नंबर के अंदर परचेज़ किया। और Su-27 जहाज़ का जो Su-30 तक का सफ़र था उसके बारे में आप कह सकते हैं कि वो इंतहाई ज़्यादा कामयाब था। न सिर्फ इंडिया इस Su-30 जहाज़ का एक बड़ा ऑपरेटर बना, बल्कि अफ्रीका के अंदर हम देखते हैं
کہ الجیریا نے بھی اس SU-30 جہاز کو بڑے نمبر کے اندر پرچیز کیا۔ انڈیا کے علاوہ چائنا نے بھی اس SU-30 جہاز کو پرچیز کیا، اور رشین نے چائنا کے لیے ایک الگ سے SU-30MKK ویریئنٹ جو ہے وہ تیار کیا۔ میانمار کے لیے اس جہاز کو ماڈیفائی کر کے تیار کیا گیا۔ اس کے علاوہ SU-30 جہاز کا ایک ویریئنٹ ملیشیا کے لیے تیار کیا گیا جس کو SU-30MKM کا نام دیا گیا۔ اس SU-30 جہاز کو وینزویلا نے پرچیز کیا۔ میں نے بتایا آپ کو کہ الجیریا نے تو خیر بڑے نمبر کے اندر اس جہاز کو پرچیز کیا، تقریباً 70-80 کے نمبر میں یہ جہاز الجیریا جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے۔ پھر انڈونیشیا کی ایئر فورس نے SU-30 جہاز یوز کیا، انگولا نے، ویتنام نے، قزاقستان نے، آرمینیا نے، بیلاروس نے۔ تو یہاں تک تو فلینکر فیملی کا جو سفر تھا وہ انتہائی زیادہ کامیاب تھا۔ آلموسٹ 14 کنٹریز اس SU-30 جہاز کو استعمال کر رہی تھیں، اور 15 آپریٹرز جو تھے وہ اس SU-30 جہاز کو استعمال کرتے تھے۔ ڈیفینیٹلی رشیا کے اندر رشین ایئر فورس بھی یوز کرتی تھی، رشین نیوی بھی اس کو یوز کرتی تھی۔ تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو SU-27 کے بعد جو SU-30 ویریئنٹ تھا اس فلینکر فیملی کا، وہ تو انتہائی زیادہ کامیاب بن کے دنیا کے سامنے آیا، اور اس کی سیل بھی بڑی زبردست تھی۔ یہ وہ وقت تھا جب رشیا نے اس جہاز کا ایک SU-27M ویریئنٹ تیار کیا، SU-37 ویریئنٹ تیار کیا، جن کے اندر تھرسٹ ویکٹرنگ انجنز استعمال کیے گئے، الیکٹرانیکلی سکینڈ ارے ریڈارز جو ہیں وہ استعمال کیے گئے، اور یہی دو چیزیں اس جہاز کی کامیابی میں بہت زیادہ جو ہے وہ اثر انداز ہوئی۔ انڈیا نے جو SU-30MKI جہاز رشیا سے پرچیز کیے، ان کے اندر یہ تھرسٹ ویکٹرنگ والے انجنز استعمال کیے گئے، الیکٹرانیکلی سکینڈ ارے والے ریڈارز استعمال کیے گئے۔ وہ کتنے اچھے تھے کتنے برے تھے اس کی بحث میں ہم نہیں جاتے، لیکن ان دو مین فیچرز کی وجہ سے SU-30 ایک انتہائی سکسیسفل جہاز بن کے ہمارے سامنے آیا۔ اور اس کے مقابلے میں اگر آپ F-15 جہاز کو دیکھیں جو کہ اس کی ویٹ کیٹیگری کا جہاز تھا، اس کو دنیا کے بہت امیر کنٹریز استعمال کرتے تھے، بہت بڑے کنٹریز جو ہیں وہ یوز کرتے تھے۔ جاپان نے یوز کیا، ساؤتھ کوریا نے، سعودی عربیہ نے۔ F-16 کا تو خیر آپ کہہ لیں کہ جوڑ ہی نہیں تھا۔ F-16 تو انتہائی زیادہ سکسیسفل پروجیکٹ تھا، سارے کے سارے یورپ نے اس F-16 جہاز کو استعمال کیا، پرچیز کیا، اور دنیا کے تقریباً 24-25 ممالک نے اس F-16 جہاز کو پرچیز کیا اور ایون کامبیٹ کے اندر بھی استعمال کیا۔ تو چھوٹا جہاز ہونے کی وجہ سے، سستا جہاز ہونے کی وجہ سے، سنگل انجن ہونے کی وجہ سے F-16 کی ڈیمانڈ تو سکائی راکٹ کر گئی۔ لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ SU-27 کے بعد SU-30 جہاز نے بھی کوئی برا پرفارم نہیں کیا، بلکہ ایک لحاظ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ F-15 سے تھوڑا بہتر پرفارم کیا۔ ایز اے پروجیکٹ میں بات کر رہا ہوں، کامبیٹ کے اندر استعمال کرنا وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ چیز ہے۔ لیکن پھر جب رشیا نے اس SU-30 جہاز کے بعد SU-35 کو بنانا شروع کیا، وہاں پہ آ کے رشیا کے معاملات جو ہیں وہ تھوڑے خراب ہو گئے، اور وہاں پہ آ کے ہم دیکھتے ہیں کہ اس SU-35 جہاز کو بہت کم فورن آپریٹرز جو ہیں وہ چوز کرتے ہیں۔ ایجپٹ نے اس SU-35 جہاز کو چوز کیا، لیکن امریکن پریشر یا آپ کہہ لیں کہ پالیٹکس کی وجہ سے اس کو جو ہے وہ پرچیز نہیں کر سکا۔ انڈونیشیا نے SU-35 جہاز پسند کیا، لیکن پالیٹکس کی وجہ سے انڈونیشیا جو ہے وہ اس سے پیچھے ہٹ گیا۔ چائنا اس جہاز کو بالکل ڈیفرنٹ مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ SU-35 جہاز صرف اور صرف رشین ایئر فورس کو سرو کر سکا۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ جو SU-35 جہاز رشین ایئر فورس کے استعمال میں ہے، وہ بھی رشین ایئر فورس کی ایک مجبوری کی وجہ سے ہے۔ ریزن یہ کہ رشین ایئر فورس نے اپنا 5th جنریشن کا SU-57 جہاز تیار تو کر لیا، لیکن اس کی وہ پروڈکشن جو ہے وہ ایز سچ سٹارٹ نہیں کر سکا، اور رشیا کو اپنے دفاع کے لیے ڈیفینیٹلی فائٹر جیٹس کی ضرورت تو تھی۔ اس فائٹر جیٹس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے رشینز کو یہ SU-35 جہاز پہ ہی ریلائی کرنا پڑا۔ پھر کچھ فورن سینکشنز جو ہیں وہ رشیا کے آڑے آ گئیں، اور امریکہ اور ویسٹرن کنٹریز نے لیٹسٹ ٹیکنالوجی رشیا کے ساتھ شیئر کرنا بالکل ہی بند کر دی، جس کے بعد تو SU-57 جہاز کی پروڈکشن جو ہے وہ بہت ہی زیادہ ڈیلے ہو گئی۔ خیر اب رشیا نے SU-57 جہاز کے اوپر تھوڑی سی جو ہے وہ تیزی دکھائی ہے، اور پچھلے 1-2 سالوں کے اندر SU-57 جہاز کے کچھ یونٹس انہوں نے پروڈیوس کیے ہیں، اور اس سال رشینز کا کہنا یہ ہے کہ پچھلے سال کے مقابلے میں ہم 2 گنا زیادہ SU-57 جہاز تیار کریں گے، لیکن پچھلے سال اگر 6 ہوئے تھے تو اس سال وہ 12 تیار کر لیں گے، جو کہ بہت کو بڑا نمبر نہیں ہے۔ اور رشین ایئر فورس کو مجبوری میں یہ SU-35 جہاز کے اوپر ریلائی کرنا پڑا ہے۔ دوسری آپشن رشین ایئر فورس کے پاس MiG جہازوں کی تھی، اور رشینز کی ضرورت جو ہے وہ ایز سچ پوری نہیں کرتا، لیکن رشینز کی مجبوری اتنی زیادہ بڑی ہے
کہ ان کو اب اپنا یہ مگ 35 کا پروجیکٹ بھی کک سٹارٹ کرنا پڑا ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ رشیا نے مگ 35 کی پروڈکشن جو ہے اس کو بھی اب سٹارٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے، تاکہ جب تک اس SU-57 جہاز کی پراپر پروڈکشن سٹارٹ نہیں ہوتی اور یہ زیادہ نمبرز کے اندر ایئر فورس میں انڈکٹ نہیں کیا جاتا، تب تک پائلٹس کو انگیج رکھنے کے لیے، ان کے فلائنگ آورز پورے کرنے کے لیے، ان کی ٹریننگ کے لیے اور کامبیٹ میں اپنا نمبر پورا رکھنے کے لیے رشین ایئر فورس کو اس SU-35 اور مگ 35 جہاز کی ضرورت پڑے گی۔ تو میرا خیال ہے کہ اس SU-27 جہاز کی جو ٹرانزیشن تھی SU-30 کے اندر، وہ تو بڑی سکسیسفل تھی، اور وہاں تک تو اس پروجیکٹ نے سیل میں بہت اچھے نمبر جو ہیں وہ شو کیے، اور اس چیز نے رشینز کو انکریج کیا کہ وہ اس پروجیکٹ کو مزید آگے بڑھائیں۔ لیکن جب بات SU-30 سے SU-35 تک پہنچتی ہے تو وہاں پر کچھ رشینز پولیٹکس کے اندر لوز کر گئے، اور کچھ رشینز جو ہیں وہ ٹیکنالوجی کے اندر لوز کر گئے، اور یہ جو ٹرانزیشن تھی SU-30 سے SU-35 تک، یہ صرف رشین ایئر فورس کو مجبوری کے اندر سرو کر سکی، اور SU-27 فیملی کا جو لیٹسٹ اینڈ گریٹسٹ فلینکر تھا جو کہ رشیا کی طرف سے تیار کیا گیا تھا، وہ کو بہت اچھا پرفارم نہیں کر سکا۔ تو یہ SU-35 کے اوپر میری ایک سوچ تھی۔ اب آپ اس SU-27 فلینکر فیملی کے بارے میں کیا اپنی رائے رکھتے ہیں؟ پلیز کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ اپنی رائے شیئر کیجیے گا۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔